بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم، ہمارے پیج پر تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ دوستو یہ آپ کے لیے تین فریزن کراس جرسی میں بچھڑیاں لے کر حاضر ہوا ہوں۔ ماشاءاللہ بچھڑیاں آپ دیکھ لیں، صحت مند ہیں۔ نیچے بھائی کا کال اور واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے، بھائی سے رابطہ کر کے بچھڑیوں کا سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ لوکیشن جو ان کی ہے وہ گوندل منڈی جدھر لگتی ہے، ساتھ ہی بھائی کا گھر ہے، ادھر کھڑی ہیں۔ بہترین کراس میں چیزیں آپ دیکھ لیں، ایک پیور جرسی ہے، دو فریزن کراس میں ہیں۔ دیکھیں اس کے تھن ماشاءاللہ، بہت ماشاءاللہ آپ دیکھ لیں، کراس میں اچھے جانور ہیں۔ جو دوست خریدنا چاہے، بھائی کا نیچے نمبر چل رہا ہے، آپ بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں، کارگو بھی کروا سکتے ہیں، ادھر آ کے چیک کر کے بھی خرید سکتے ہیں۔ بھائی جو فی پٹھا ڈیمانڈ کر رہا ہے 45,000 روپے کر رہا ہے، اور اس میں پیار محبت بھی ہو جائے گی۔ یہ تقریباً سات ماہ کی بچھڑیاں ہیں، اور کراس میں بہت ہی بہترین ہے۔ یہ دیکھیں اس کے تھن، دیکھیں ماشاءاللہ کالے بہترین دان ہیں۔ یہ والی فریزن جرسی دیکھیں، اس کے تھن بھی، تینوں کی تینوں بہترین چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ 45,000 روپے فی پٹھا ڈیمانڈ، اس میں پیار محبت بھی ہو جائے گی۔